अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप तमाम खैरियत से होंगे। गुज़िश्ता दर्स में हम लोगों ने फ़ेल मुज़ारा मारूफ़ मुस्बत और फ़ेल मुज़ारा मारूफ़ मनफ़ी बनाना सीखा था। आज के सबक में हम इंशाअल्लाह फ़ेल मुज़ारा मजहूल बनाना सीखेंगे। तो आइए सबक का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर 11, फ़ेल मुज़ारा मजहूल। फ़ेल मजहूल जैसा कि तुम पढ़ चुके हो, वो फ़ेल है जिसकी निस्बत मफ़ऊल की तरफ हो और उसका फ़ाइल मालूम न हो। जैसे युफ़्तहुल बाबू, दरवाज़ा खोला जाता है या खोला जाएगा। तो फ़ेल मजहूल उस फ़ेल को कहते हैं जिसकी निस्बत मफ़ऊल की तरफ हो और उसका फ़ाइल मालूम न हो। जैसे इस मिसाल में हमें ये तो मालूम हुआ कि दरवाज़ा खोला जाता है या दरवाज़ा खोला जाएगा, लेकिन ये मालूम नहीं हो सका कि दरवाज़ा कौन खोलेगा, यानी फ़ाइल यहाँ से हज़्फ़ कर दिया गया है, फ़ाइल मालूम नहीं है। तो इसलिए फ़ेल की डायरेक्ट निस्बत जो है मफ़ऊल की जानिब हो रही है। फ़ेल मुज़ारा मजहूल बनाने का कायदा। मुज़ारा मारूफ़ के मालूम हो जाने के बाद मुज़ारा मजहूल बनाना आसान है। तरकीब यह है कि अलामत मुज़ारा यानी अलिफ ता या नून को यानी मुज़ारे के पहले हर्फ को ज़म्मा यानी पेश दे दिया जाए और आखिरी हर्फ से पहले वाले हर्फ को फ़तहा यानी ज़बर दे दिया जाए। मुज़ारा मजहूल बन जाएगा। मसलन यफ़अलु से युफ़अलु। तो मुज़ारा मजहूल बनाने का बहुत आसान तरीक़ा है और वो ये है कि अलामत मुज़ारा अलिफ ता या नून, इनमें से जो अलामत भी फ़ेल मुज़ारे से पहले हो उसको ज़म्मा दे दिया जाए और अखीर से पहले वाले हर्फ को यानी आइन कलीमे को फ़तहा दे दिया जाए। मुज़ारा मजहूल बन जाएगा। जैसे यफ़अलु से युफ़अलु, वो किया जाता है या किया जाएगा। यअरिफ़ु से युअरफ़ु, वो पहचाना जाता है या पहचाना जाएगा। यंसुरु से युनसरु, उसकी मदद की जाती है या मदद की जाएगी। गर्दान पूरी इसी तरह होगी। मिसालों से ये बात भी वाज़ेह हो गई कि मुज़ारा मजहूल का तीसरा हर्फ मफ्तूह रहेगा। इसके मारूफ़ में तीसरा हर्फ खा मकसूर हो या मज़मूम, यानी फ़ेल मुज़ारा मजहूल का तीसरा जो हर्फ है जिसे ऐन कलिमा कहते हैं वो मफ्तूह ही रहेगा, खा मुज़ारा मारूफ़ में वो मकसूर हो या मज़मूम हो, लेकिन मजहूल जब बनाएंगे तो मफ्तूह रहेगा। अब गर्दान देख लीजिए। युनसरु सीगा वाहिद मुज़क्कर गायब, उसे एक मर्द की मदद की जाती है या की जाएगी। युनसरानी सीगा तस्निया मुज़क्कर गायब, उन दो मर्दों की मदद की जाती है या की जाएगी। युनसरूना सीगा जमा मुज़क्कर गायब, उन सब मर्दों की मदद की जाती है या की जाएगी। तुनसरु सीगा वाहिद मुअन्नस गायब, उस एक औरत की मदद की जाती है या की जाएगी। तुनसरानी सीगा तस्निया मुअन्नस गायब, उन दो औरतों की मदद की जाती है या की जाएगी। युनसरना सीगा जमा मुअन्नस गायब, उन सब मर्द औरतों की मदद की जाती है या की जाएगी। तुनसरु सीगा वाहिद मुज़क्कर मुखातब, तेरी यानी एक मर्द की मदद की जाती है या की जाएगी। तुनसरानी सीगा तस्निया मुज़क्कर मुखातब, तुम दो मर्दों की मदद की जाती है या की जाएगी। तुनसरूना सीगा जमा मुज़क्कर मुखातब, तुम सब मर्दों की मदद की जाती है या की जाएगी। तुनसरीना सीगा वाहिद मुअन्नस मुखातब, तेरी यानी एक औरत की मदद की जाती है या की जाएगी। तुनसरानी सीगा तस्निया मुअन्नस मुखातब, तुम दो औरतों की मदद की जाती है या की जाएगी। तुनसरना सीगा जमा मुअन्नस मुखातब, तुम सब औरतों की मदद की जाती है या की जाएगी। उनसरु सीगा वाहिद मुतकल्लिम, मेरी मदद की जाती है या की जाएगी। नुनसरु सीगा तस्निया व जमा मुज़क्कर मुअन्नस मुतकल्लिम, हमारी मदद की जाती है या की जाएगी।
ترجمہ کرو۔ ہم سب عورتوں کی مدد کی جائے گی۔ ننصرو، ان سب مردوں کی مدد کی جائے گی۔ ینصرون، تو مدد کیا جاتا ہے۔ تنصرو، تم سب مردوں کی مدد کی جائے گی۔ تنصرون، تم دو مرد مدد کیے جاتے ہو۔ تنصران، تم سب مدد کیے جاؤ گے۔ تنصرون۔ ان افعال سے مضارع مجہول کی پوری گردانیں مع حرکات و صیغہ و معنی لکھو۔ یظلم، تو یظلم سے مجہول بن جائے گا یظلم، اور گردان ہوگی یظلم یظلمان یظلمون۔ تظلم تظلمان یظلمن، تظلم تظلمان تظلمون، تظلمین تظلمان تظلمن، اظلم نظلم۔ اسی طرح سے ینظر سے ینظر ہو جائے گا، ینظر ینظران ینظرون، تنظر تنظران ینظرن۔ اسی طرح اخیر تک گردان ہوگی۔ یقتل سے یقتل، یقتل یقتلان یقتلون، تقتل تقتلان یقتلن۔ یبعث سے یبعث، یبعث یبعثان یبعثون، تبعث تبعثان یبعثن۔ یرزق سے یرزق، یرزق یرزقان یرزقون، ترزق ترزقان یرزقن۔ یسأل سے یسأل، یسأل یسألان یسألون، تسأل تسألان یسألن۔ یہ بات یاد رہے کہ فعل لازم سے فعل مجہول نہیں بنتا، فعل مجہول صرف فعل متعدی سے بنتا ہے، لازم سے نہیں بنتا۔ صیغے اور معنی بتاؤ۔ یرزقون، صیغہ جمع مذکر غائب، ان سب کو رزق دیا جاتا ہے یا دیا جائے گا۔ تنصرون، صیغہ جمع مذکر مخاطب، آپ سب کی مدد کی جاتی ہے یا کی جائے گی۔ یسألن، صیغہ جمع مؤنث غائب، وہ سب پوچھی جاتی ہیں یا پوچھی جائیں گی۔ دوسرا ترجمہ ہو سکتا ہے ان سب سے پوچھا جائے گا، جب پوچھا جاتا ہے یا پوچھا جائے گا۔ تسألن، صیغہ جمع مؤنث مخاطب، آپ سب سے پوچھا جاتا ہے یا پوچھا جائے گا۔ ترزقین، صیغہ واحد مؤنث مخاطب، تجھے یعنی ایک عورت کو رزق دیا جاتا ہے یا دیا جائے گا۔ تنصر، صیغہ واحد مذکر مخاطب، تیری یعنی ایک مرد کی مدد کی جاتی ہے یا کی جائے گی۔ نسأل، صیغہ جمع متکلم، ہم سب سے پوچھا جاتا ہے یا پوچھا جائے گا۔ تظلمان، صیغہ تثنیہ مؤنث مخاطب یا تثنیہ مذکر مخاطب، آپ دو مردوں سے یا دو عورتوں سے آپ دو مرد یا دو عورتوں پر ظلم کیا جاتا ہے یا ظلم کیا جائے گا۔ یقتلان، صیغہ تثنیہ مذکر غائب، وہ دو مرد قتل کیے جاتے ہیں یا کیے جائیں گے۔ ابعث، صیغہ واحد متکلم، میں بھیجا جاتا ہوں یا بھیجا جاؤں گا۔ ینظرون، صیغہ جمع مذکر غائب، وہ سب دیکھے جاتے ہیں یا دیکھے جائیں گے۔ تنظرون، صیغہ جمع مذکر مخاطب، آپ سب دیکھے جاتے ہو یا دیکھے جاؤ گے۔ نبعث، صیغہ جمع متکلم، ہم بھیجے جاتے ہیں یا بھیجے جائیں گے۔ تبعثن، صیغہ جمع مؤنث مخاطب، آپ سب بھیجی جاتی ہو یا بھیجی جاؤ گی۔ یقتلن، صیغہ جمع مؤنث غائب، وہ سب قتل کی جاتی ہیں یا کی جائیں گی۔ یقتلون، صیغہ جمع مذکر غائب، وہ سب مرد قتل کیے جاتے ہیں یا کیے جائیں گے۔ نرزق، صیغہ جمع متکلم، ہمیں رزق دیا جاتا ہے یا دیا جائے گا۔ یظلمان، صیغہ تثنیہ مذکر غائب، ان دو مردوں پر ظلم کیا جاتا ہے یا ظلم کیا جائے گا۔ یبعثون،
صیغہ جمع مذکر غائب، وہ سب مرد بھیجے جاتے ہیں یا بھیجے جائیں گے۔ تنصرین صیغہ واحد مؤنث مخاطب، تیری یعنی ایک عورت کی مدد کی جاتی ہے یا کی جائے گی۔ تسألین صیغہ واحد مؤنث مخاطب، تجھ سے پوچھا جاتا ہے یا پوچھا جائے گا، یعنی تو ایک عورت سے پوچھا جاتا ہے یا پوچھا جائے گا۔ عربی میں ترجمہ کرو۔ تم سب دیکھے جاتے ہو۔ تنظرون ہم مدد کیے جائیں گے۔ ننصر تو بھیجی جاتی ہے۔ تبعثین وہ سب قتل کیے جائیں گے۔ یقتلون تم دو ظلم کیے جاؤ گے۔ تظلمان ہم پوچھے جاتے ہیں۔ نسأل تم سب کو رزق دیا جائے گا۔ ترزقون اس ایک عورت کی مدد کی جاتی ہے۔ تنصر تو پہچانی جائے گی۔ تعرفین ان سب عورتوں کو پوچھا جائے گا۔ یسألن تم سب مدد کیے جاتے ہو۔ تنصرون وہ قتل کیا جاتا ہے۔ یقتل تم دو ظلم کی جاؤ گی۔ تظلمان ہم پہچانے جاتے ہیں۔ نعرف میں رزق دیا جاؤں گا۔ ارزق تم سب بھیجے جاؤ گے۔ تبعثون میں دیکھا جاتا ہوں۔ انظر تو آج کا ہمارا سبق الحمدللہ مکمل ہو چکا ہے۔ آئندہ سبق میں ہم انشاءاللہ فعل مضارع مجہول منفی بنانا سیکھیں گے۔ تب تک آپ اپنا خیال رکھیے، اپنی خصوصی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے، اور ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، کمنٹس کے ذریعے ہمیں اپنے تبصروں سے نوازیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔